आदाब सामाइन, मैं हूँ आपकी मेज़बान इरम इमरान और मेरे साथ आज के प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू रहेंगी जी नबीला। और आप सुनाइए जी, हमारे दोस्त कैसे हैं? उम्मीद करते हैं खुश खुर्रम ज़िंदगी से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे होंगे और यकीनन इंतज़ार में होंगे आज के प्रोग्राम के। जी हाँ, आप दोस्तों की समातों की नज़र है प्रोग्राम हवा की बेटियाँ। दोस्तों, क्या आपने कभी महसूस किया है या कभी सोचा है कि आपकी ज़िंदगी खुशगवार नहीं है? आपने ये भी देखा होगा कि कुछ वाक़यात ऐसे पेश आ जाते हैं जिनसे जान छुड़ाने को दिल करता है। क्या आपका मुस्तक़बिल जो है वो तारीक हो गया है या आपको ऐसा लगता है कि आपका मुस्तक़बिल तारीक है? मुझे तो कभी-कभी ऐसा लगता है और जब मुझे ऐसा महसूस होता है तो मैं मायूस हो जाती हूँ। दोस्त, आपको मैं अपनी दोस्त लुब्ना की कहानी सुनाई देती हूँ। मेरी इस दोस्त को बहुत बड़ा दुःख पहुँचा और मैं उसे तसल्ली देने के लिए कई हफ्ते उसके साथ रही। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी पसंद आएगी और आपके लिए मदद का सबब बनेगी। जी साथियों, मुझे उम्मीद है कि आज की होने वाली बातचीत आपकी ज़िंदगी पर भी ख़ास असर करेगी और आपके लिए हौसला अफजाई का सबब बनेगी। मुझे पता है इरम कि आप अपनी दोस्त लुब्ना के बारे में हमें कुछ बताना चाहती हैं। लेकिन लुब्ना के बारे में आपने जो बताया, मेरे साथ शेयर किया, उससे मालूम होता है कि आपने और लुब्ना ने इकट्ठे बहुत सारा वक्त गुजारा है। एक साथ वक्त गुजारने से आप दोनों सच्ची और पक्की दोस्त बन गईं। अब दूर होते हुए भी आप दोनों की मोहब्बत और दोस्ती में कोई फ़र्क नहीं आया, बल्कि पहले जैसी कायम रही। हमें इस गैर मुतवक्को कॉल और हादसे के बारे में बताएं जो लुब्ना को पेश आया और उसके सख्त दुख के वक्त आपने उसकी कैसे मदद की। जी नबीला, आज से तकरीबन 6 माह पहले की बात है कि मेरी दोस्त लुबना ने टेलीफोन पर अपने शौहर जमील की कार एक्सीडेंट में गमनाक हलाकत की खबर सुनाई। मैं उनसे तकरीबन 1 माह पहले मिली थी। वो बिल्कुल ठीक और खुश थे। उस रात मैं सोने के लिए अपने बिस्तर की तरफ अभी जा ही रही थी कि फ़ोन आ गया। मैंने फ़ोन उठाया तो लुबना की आवाज़ सुनी कि मैं लुबना बोल रही हूँ। जमील आज सुबह कार एक्सीडेंट में खुदा को प्यारा हो गया। मुझे फ़ोन सुन के बहुत सदमा हुआ, इतना ज़्यादा कि मैं कुछ सोच ही ना सकी और ना ही मेरे मुंह से कोई बात निकल सकी। मैं रोने लगी और चीखते हुए मुंह से सिर्फ एक बात निकली, लुबना। बहुत अफसोस हुआ। फिर मैं रोती रही। चंद हफ्ते बाद मैं लुबना को मिलने के काबिल हुई। हमारे पास इतना वक्त नहीं था कि हम ज़्यादा देर तक लुबना के पास रह सकते। लुबना के साथ इजहार ताज़ियत करने के लिए मुझे दुरुस्त अल्फाज भी नहीं मिल रहे थे। सॉरी, इजहार तज़ियत के लिए करने एक्स्ट्रा है बीच में। लुबना के साथ इजहार तज़ियत के लिए मुझे दुरुस्त अल्फाज भी नहीं मिल रहे थे। मैं सोचों में गुम थी। मैं ऐसी बात करना चाहती थी जो सारे हालात ठीक कर देती, लेकिन मैं इस काबिल नहीं थी कि अपने मुंह से मुनासिब अल्फाज निकाल सकूं। मेरा ज़्यादा वक्त उसके साथ मिलकर रोते हुए गुजर गया। इस मुलाकात के 4 महीने बाद मैंने फिर लुबना को फ़ोन किया ताकि मालूम कर सकूं कि अब उसकी हालत कैसी है और कैसी ज़िंदगी उसकी गुजर रही है। उसने बताया कि जमील की मौत के बाद उसका वक्त इंतहाई मुश्किल गुजर रहा है। जमील के एक्सीडेंट के बाद लोग एकदम इकट्ठे हुए और उन्होंने घेर लिया और मदद की हामी भी भरी, लेकिन उसके बाद सब अपनी असल ज़िंदगी की तरफ लौट गए और मसरूफ़ हो गए और मैं बिल्कुल अकेली रह गई। अब उसको मदद की और भी ज़्यादा ज़रूरत थी। उसके बच्चे अपने नुकसान का खुलकर इज़हार करना शुरू हो गए थे। वो बच्चे स्कूल में ज़हनी परेशानी और बहुत सी और परेशानियों का शिकार हो गए। यहाँ तक कि उसका एक बच्चा अभी तक अपने बाप के एक्सीडेंट में कोई भी बात नहीं करता। उन बच्चों की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा दुख आए और नुकसान हुआ जो किसी तरह भी पूरा नहीं हो सकता था। अब लुबना को अपने सारे बोझ खुद ही उठाने थे। इन हालात में अब उसे एक ऐसे दोस्त की ज़रूरत थी जो उसके दर्द को समझे, उसके पास रहे ताकि उसके साथ अपने दुख बांट सके। वो जानती थी कि वो सब कुछ ठीक नहीं कर सकती क्योंकि उसकी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल गई थी। इरम, मैंने इन सारी बातों में से चंद बातें सीखी हैं। पहली बात ये कि हम किसी को ऐसी बात नहीं कह सकते जिससे किसी की तकलीफ़ कम हो जाए।
تکلیف کے وقت یہی کافی ہے کہ آپ ان کے ساتھ رہیں اور پوری توجہ سے ان کی باتیں سنیں۔ دوسری بات یہ کہ اسے آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ سب سے اچھا وقت کسی کی وفات کے فوراً بعد نہیں ہوتا، کیونکہ اس وقت بہت سے مددگار ہوتے ہیں۔ آپ کے دوست یا آپ کے ساتھی کو سب سے زیادہ ضرورت کچھ عرصے کے بعد ہوتی ہے۔ شاید آپ ان کے گھر پھول بھجوائیں یا کوئی کارڈ مرحوم کی یاد کو تازہ کرنے کے لیے بھیجیں اور ان کو یاد دلائیں کہ آپ ان کے غم میں، آپ ان کے دکھ میں ان کے ساتھ ہیں۔ تیسری بات یہ کہ اپنے دوست کو تسلی اور حوصلہ دیں تاکہ وہ اس وقت کو یاد کر کے جو مرحوم نے اس کے ساتھ گزارا ہے، وہ آپ کے ساتھ مرحوم کے بارے میں باتیں شیئر کرے۔ جب آپ کا کوئی بہت پیارا آپ سے بچھڑ جاتا ہے تو بڑی آسانی سے تلخی اور ناراضگی کا اظہار ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ قدرتی عمل ہے۔ کبھی کبھی ہمیں صرف اپنا ہی نقصان نظر آتا ہے اور جو ہمارے پاس موجود ہوتا ہے وہ ہمیں نہ نظر آتا ہے اور نہ ہی اس کا خیال ہوتا ہے۔ صحیح عمل یہی ہے کہ مرحوم جو یادیں چھوڑ کے جاتا ہے ان کو یاد کر کے شکر گزاری کی جائے۔ اس طرح مرحوم آپ کے دل میں ہمیشہ رہے گا۔ میں نے یہ بھی سیکھا کہ کسی کے شوہر یا بچے کی وفات پر رسمی تعزیت کوئی حکمت اور دانائی والی بات نہیں۔ اپنی ہمدردی اور دوست کا حقیقی درد دل میں رکھتے ہوئے ضروری ہے کہ آپ بعد میں کسی وقت اس کے پاس جائیں، اس کے دکھ بانٹیں اور حوصلے اور تسلی کی باتیں کریں۔ اس طرح جیسے جیسے وقت گزرے گا ویسے ویسے آپ کے دوست کے دکھ اور تکلیف میں کمی آئے گی۔ یہ باتیں یاد رکھیں کہ آپ اس کے غم اور نقصان کو ختم نہیں کر سکتے۔ اسے کھل کر رونے دیں، جی بھر کر باتیں کرنے دیں، آگے بڑھ کر اس کی مدد کریں۔ وہ روئے تو اس کے ساتھ روئیں، اگر وہ ہنسنا چاہے تو اسے ہنسائیں، سچی دوستی کا ثبوت دیں۔ آج ہم بات کر رہے ہیں کہ کس طرح سے دوسروں کے رنج و غم میں شریک ہو کر انہیں تسلی دی جا سکتی ہے۔ تو دوست، میرے خیال کے مطابق اپنے کسی بھی غم زدہ دوست کو تسلی دینے کے لیے یہ نصیحتیں یا باتیں اچھی ہیں، اس لیے خالی لفظی تسلی بخش نہیں ہو سکتی ہے، مگر دوست کے دکھ میں شریک ہو کر اس کے ساتھ بولنا، چالنا، سننا، کچھ سنانا اور اس کے ساتھ مل کر رونا وقت کی ضرورت بھی ہوتی ہے اور دوست کی ضرورت بھی ہوتی ہے۔ مجھے بہت خوشی ہوئی تھی نبیلہ جب آپ نے کہا تھا کہ میں آج دوستوں کو نومی کی کہانی سناؤں گی۔ آج میں آپ کو بائبل مقدس سے نومی نامی ایک عورت کی بات سناؤں گی جس کی زندگی میں کوئی اچھا وقت نظر نہیں آتا۔ روت کی کتاب کے پہلے باب میں ہم پڑھتے ہیں کہ جس ملک میں نومی رہتی تھی وہاں سخت کال پڑ گیا۔ اس وجہ سے نومی نے اپنا گھر بار چھوڑا اور مواب کے دوسرے ملک میں اچھی زندگی گزارنے کی امید لے کر چلی گئی۔ افسوس اس بات کا ہے کہ نومی کا شوہر مر گیا تو نومی اپنے دونوں بیٹوں کو ساتھ لے کر اکیلی مواب کے ملک چل دی۔ مواب کے ملک میں جا کر نومی کے دونوں بیٹوں نے شادی کی اور اپنی اپنی بیوی گھر لے آئے۔ ایک کا نام عرفہ تھا اور دوسری کا نام روت تھا۔ یہ کہانی اگر من گھڑت قصہ ہوتی تو سارے خوشی سے مزے لے کر سن رہے ہوتے، مگر یہ کہانی جھوٹی یا من گھڑت کہانی نہیں بلکہ سچی کہانی ہے۔ کیا آپ کو پتہ ہے کہ اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے دونوں بیٹے بھی مر گئے۔ آپ کے خیال میں نومی پر کیا گزری ہوگی؟ اس پر پہلے ایک مصیبت آئی اور پھر دوسری۔ اس کی دونوں بہویں مواب میں اپنے میکے جا سکتی تھیں کیونکہ وہ دونوں جوان اور خوبصورت تھیں۔ وہ اپنا نیا جیون ساتھی تلاش کر کے شادی کر کے نئی زندگی کا آغاز کر سکتی تھیں، مگر دن بدن نومی بوڑھی اور کمزور ہوتی جا رہی تھی۔ اس کی زندگی میں کوئی انسان ایسا نہیں تھا جو دکھ میں اس کا ساتھی بنتا، اس کا ساتھ نبھاتا اور غم میں سے نکال لیتا۔ اس کی زندگی میں کچھ بھی باقی نہ بچا، نہ بال بچے، نہ گھر بار، نہ روپیہ پیسہ اور نہ معاشرے میں کوئی عزت۔
اس وقت نومی اپنے آپ کو بالکل تنہا، بے سہارا، خالی جھولی اور بدبخت عورت محسوس کرتی تھی کہ یہ کیسی بدبختی کی زندگی ہے۔ نومی کہنے لگی، مجھے نومی نہیں بلکہ مارا کہو، اس لیے کہ قادر مطلق میرے ساتھ نہایت تلخی سے پیش آیا۔ میں بھری پوری گئی اور خداوند مجھ کو خالی ہاتھ پھیر لایا۔ تم کیوں مجھے نومی کہتی ہو؟ حالانکہ خداوند میرے خلاف مدعی ہوا اور قادر مطلق نے مجھے دکھ دیا۔ میرے ساتھیوں، اگر آپ اس جگہ ہوتے تو کیا محسوس کرتے؟ ایسا ممکن ہے نا کہ جب آپ پر غم اور مصیبتیں آتی ہیں تو آپ ایسے حالات میں خدا کے ہاتھ کی طرف دیکھتے ہیں۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ خدا آپ کو سزا دے رہا ہے کیونکہ وہ آپ سے خوش نہیں؟ یا پھر یہ وہ ہاتھ ہے جس کے پیچھے خدا کا منصوبہ ہے، جو وقت کے ساتھ اس کی خاص راہ اور مخصوص اور بامقصد طریقہ دکھاتا ہے؟ بائبل مقدس میں یوں مرقوم ہے، اور ہم کو معلوم ہے کہ سب چیزیں مل کر خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے بھلائی پیدا کرتی ہیں، یعنی ان کے لیے جو خدا کے ارادے کے موافق بلائے گئے۔ جب کوئی آپ کا عزیز پیارا آپ سے جدا ہو کر دوسری دنیا میں چلا جاتا ہے تو اس میں بھی آپ کی بھلائی اور بہتری ہوتی ہے۔ آپ نے کبھی سوچا ہے کہ جب آپ کی نوکری چلی جاتی ہے تو اس میں آپ کی کیا بھلائی ہوتی ہے؟ جب آپ پر سخت بیماری آتی ہے اور آپ ہسپتالوں کے چکر کاٹ رہے ہوتے ہیں تو اس میں بھی آپ کی بھلائی ہوتی ہے۔ اس لیے خدا کا کلام فرماتا ہے کہ ساری چیزوں میں، یعنی ساری مصیبتوں میں، سارے دکھوں میں اور ان تمام دکھوں کے دوران ہماری بھلائی کے لیے کام ہو رہا ہوتا ہے، اور یہ کام خدا کر رہا ہوتا ہے، بشرطے کہ ہم اس سے پیار کریں۔ اپنے دکھوں بھری زندگی کو گہرائی تک جھانک کر دیکھنا نومی کے لیے واقعی بہت مشکل کام تھا، مگر اس کی زندگی سے ہمیں بہت بڑا سبق ملتا ہے کہ نومی نے خدا سے اپنی محبت ترک نہیں کی، بلکہ وہ مسلسل خدا سے پیار کرتی رہی۔ نومی کو پورا حق تھا کہ وہ اپنی زندگی کی بدحالی کے بارے میں شکوہ شکایت کرتی۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ اپنی بہتری کے لیے کچھ اور بھی سوچ سکتی تھی۔ وہ ایسی ترکیب سوچ سکتی تھی کہ اس کی دونوں بہویں اس کے ساتھ رہتیں اور اس کے بڑھاپے میں اس کا سہارا بن کے سکھ و چین دیتیں، اس کے دکھ سکھ کا سہارا اور ساتھی بنتی، مگر نومی نے ایسا نہیں کیا۔ اب ہم پھر بائبل کی کہانی کی طرف واپس آتے ہیں۔ اپنی بہوؤں کو اپنے پاس رکھنے کی بجائے نومی نے ان کو جانے دیا، آزادی دے دی۔ اس نے ان کو اپنے اپنے ماں باپ کے گھر واپس بھیج دینا مناسب سمجھا، کیونکہ نومی ان پر بوجھ نہیں بننا چاہتی تھی۔ اس کو ان کی خوشی اور مستقبل کی فکر تھی۔ اس نے ان کو برکت کی دعا دی اور کہا، خدا تم پر رحم کرے، تم لوگوں نے بہت دکھ اور کرب دیکھا ہے، اپنے اپنے خاوند کی موت کا صدمہ سہا ہے، اور میرے خاوند کی موت کا صدمہ بھی دیکھا ہے۔ اب خدا کرے کہ تم اپنے اپنے نئے خاوند کے گھر میں سکھ و چین کی زندگی گزارو۔ نومی کی روح کتنی پیاری اور اچھی تھی۔ اس نے ان لڑکیوں کو بہت اچھی طرح سکھا دیا کہ سچے خدا کے ماننے والے لوگ یعنی ایماندار کس طرح کے ہوتے ہیں اور ان کو کیسے رہنا چاہیے۔ عرفا نے تو اپنے میکے جانے کا فیصلہ کر لیا، مگر اس کی بہو روت اس کے سینے سے لگ گئی اور کہنے لگی، میں کہیں نہیں جاؤں گی، اور نومی سے کہا کہ تیرے لوگ میرے لوگ اور تیرا خدا میرا خدا۔ روت کی پرورش واحد سچے خدا پر ایمان کی بنیاد پر ہوئی تھی، کیونکہ اس کے میکے والے ایک خدا کو نہیں مانتے تھے۔ اس لیے روت کی خواہش تھی کہ وہ اپنی ساس کے خدا کے تابع ہو جائے اور نومی کا خدا ہی اس کا خدا ہو، کیونکہ نومی اسے بتاتی تھی کہ وہ واحد خدا ہے اور پوری کائنات کا خالق و مالک وہی ہے، اور وہ اپنے لوگوں کی مدد کیسے کیسے طریقوں سے کرتا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ جب روت نے نومی کا چال چلن دیکھا تو اسے پتہ چلا کہ وہ سچے خدا کی ماننے والی ہے، جس سے اس کے دل پر اچھا اثر ہوا ہوگا۔ اس نے خاص فرق محسوس کیا ہوگا، اور جب نومی نے محسوس کر لیا کہ روت اپنے فیصلے پر پکی ہو گئی ہے اور اس نے اپنے میکے جانے سے انکار کر دیا اور پکا فیصلہ کر لیا کہ وہ اپنی ساس کو چھوڑ کر نہیں جائے گی، تو نومی نے بھی اسے
मैके भेजने की ज़िद छोड़ दी और नॉमी ने रूथ को अपने साथ लिया और लंबा सफ़र तय करके अपने घर वापस आ गई। जब हम रूथ की किताब को पढ़ते हैं तो पता चलता है कि नॉमी के घर पहुंचकर रूथ ने शादी कर ली और उसके शौहर का ताल्लुक नॉमी के शौहर के ख़ानदान से था। रूथ का उससे बेटा पैदा हुआ जिसका नाम उसने उबैद रखा। वो दाऊद बादशाह की नस्ल में से था जिसकी नस्ल में से हमारा खुदावंद यीशु मसीह है। मैं हैरान हूँ कि जब नॉमी दुखों और मुसीबतों में से गुजर रही थी उसे मालूम था कि वो दुनिया की उस नजात के मंसूबे का हिस्सा है जो खुदा ने बनाया हुआ है। हालांकि नॉमी की ज़िंदगी की सख्तियाँ और बोझ उसे उठने नहीं देते थे, फिर भी उसने हिम्मत नहीं हारी बल्कि नजात की राह में उसने आगे कदम बढ़ाया। खुदा ने उसकी ज़िंदगी में जितने भी काम किए वो सारे नॉमी की बेहतरी और भलाई का सबब थे। खुदा ने गरीब, नादार, खाली हाथ और खाली झोली को इस्तेमाल किया और बाइसे बरकत बना दिया। अजीज साथियों, आपका क्या ख्याल है? क्या आप भी यही सोचते हैं कि आपकी ज़िंदगी दुखों और गम के अलावा और कुछ भी नहीं है? क्या आप भी मसाइल की चक्की में पिस रहे हैं? बिल्कुल हिम्मत मत हारें, नाउम्मीद ना हो। खुदाए पाक की तरफ नज़र करें, उसको अपनी ज़िंदगी में काम करने दें। अब मैं आपके लिए दुआ करती हूँ। ए प्यारे खुदा पाक, तूने हम सबको ज़िंदगी दी है। मैं अपनी दोस्त की कीमती ज़िंदगी के लिए तेरी शुक्रगुजार हूँ। ए खुदावंद, तुझे मालूम है कि उसकी ज़िंदगी में कितने दुख और मुसीबतें हैं, मगर तू उसकी एक एक ज़रूरत को जानता है और पहचानता है। मैं दुआ करती हूँ कि तू उसे हर रोज़ नई कुव्वत और ताकत बख्श और कल का मुकाबला करने की दलेरी और हिम्मत अता कर। यीशु की अजीम मोहब्बत और उसके कादिर नाम की कुदरत के वसीले से ये दुआ मांगती हूँ, आमीन। सामीन, मुझे ये जानकर बड़ी खुशी हुई कि खुदावंद ताला हमारी हर ज़रूरत को जानता है। प्यारी दोस्तों, मुझे ये उम्मीद है कि अब अगर आप दुखों और गमों में घिर भी जाओ तो आप ज़रूर खुदाए कदूस पर भरोसा रखोगी और हर वक्त वो आपकी मदद करने के लिए तैयार बैठा है। क्या ये जानना अच्छा नहीं है कि हम हर दुख दर्द में यीशु पर भरोसा करें कि वो हमारी मदद करेगा? बाइबल मुकद्दस हमें यही सिखाती है कि वो हमें कभी भी अकेला नहीं छोड़ता, कभी तर्क नहीं करता, कभी हमसे दस्तबरदार नहीं होता। उसका बरकत वाला, कुदरत वाला और गमों से छुड़ाने वाला हाथ हर वक्त हमारी तरफ बढ़ा रहता है। मुझे उम्मीद है कि आप हमें ज़रूर बताएंगे कि किस तरह यीशु आपकी ज़िंदगी में हर रोज़ और हर वक्त मदद करता है। दोस्तों, अब हमारे जाने का वक्त हुआ चाह रहा है और जाने से पहले मैं आपसे इस हफ्ते का ख्याल ज़रूर शेयर करती जाऊंगी। जान लो कि आप खुदा पर उम्मीद और भरोसा रखोगे। दोस्तों, खुदा आपकी हर ज़रूरत से वाकिफ़ है। वह आपको अपनी मोहब्बत और क़ुव्वत बख्शेगा। आप आज ही उससे दुआ करें। वो बड़ा वफ़ादार खुदा है, वादों का सच्चा खुदा है। आप सब उसकी नज़र में अनमोल हो और वो ज़रूर आपकी मदद फरमाएगा। और दोस्तों, इसी के साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त अब अपने अख्ताम को पहुंचता है।